ڈوبتی ہوئی انسانیت آپ کی منتظر ہے۔ اہلیان لوہے سر کلاں سے گزارش ہے کہ ضروریات زندگی، کپڑے، بستر، راشن اور نقد رقم کی صورت دل کھول کر تعاون کریں۔ یہ غریب درخواست جمال خان درمیانی، تحصیل کوٹ چھٹا اور ضلع ڈیرہ غازی خان کے ہیں۔ بستی عیسیٰ خان امدانی ہے اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے کمرے بالکل تباہ ہو چکے ہیں۔ السلام علیکم۔ اسی سارے کمرے شمرے ڈھائے گئے، سارے مال شال کچھ نہ کچھ ویچا گئے، کپڑے شپڑے سارا کچھ، سارے بہت نقصان تھی گئے۔ کوئی مسلمان ہوئے امداد کرنے واسطے جو امداد دے تو دے سارا مکان بنوا دے، کمرے بنوا دے، تو رڑی سجے ختم تھی گئے، کچھ کوئی بچی مہربانی کرے سرتا، نہ کوئی اجازت آئے، نہ کوئی نادم آئے، نہ کوئی آئے، مہربانی تھی سکتی ہے، امداد دے یا جہیں بنوا دیں، ٹھیک ہے، مہربانی۔ ادا السلام علیکم۔ ادا سونا برا سارے جاہیں ڈھائے گئے، کچھ تھی سکے مہربانی سال ہیلپ کرو، کچھ سا جاہیں دا کوئی عیب دا کوئی معاوضہ کچھ دیو، سارے جاہیں بڑھواں دا، یہ سارے جاہیں ختم تھی گئے، سارے کپڑے، سارے مال، سارا کچھ چلے آ گیا، مہربانی کرو۔ ایسی درخواست جمال خان درمیانی وانگ گالا سی، مہربانی کرو، سارے کمرے شمرے ڈھائے گئے، سارے بہت نقصان تھی گئے، رڑی ساجا او مر گئے، نہ سارے ہی سے رہ گیا، تے ساجا اپنا زمین کہیں نہیں، مہربانی تھی سکے تے امداد دیو، یہ کہیں تے ترس آئے تھا جی، کوئی حکومت ترس کرے تھا، مہربانی کرو، ایسا کچھ نہیں کروا گیا، ایسا کرے کشے کا نہیں، مہربانی خدا آپ کے میں تو ہوتے ہیں، ہوتے ہو یہ جائیں، یہ دیکھو دیر پھر آؤ، سہی میں پھر آؤ، دیکھو سہی جائیں آنے پورا، دیکھو انہیں آؤ پیسے، آؤ پہ، آؤ پہ، آؤ پہ، آؤ پہ، سر وہ کم مانگ گئے، سب غریب لوگ کو سر پتہ نہیں کیا کرو، سر حالات سارے ٹھیک ہیں، مہربانی کرو، سارے یہ سارا تعاون کرو۔ جی نمبر مثال کے تے رابطہ کرو، اسا نمبر بھی دسا دوں تک 0342-4423-811 ہے، مہربانی کرو، سر امداد کرو، سارے مکان ڈھائے گئے، اسا کرے کشے کانی، اسا غریب لوگ ہوں، مہربانی کرو، حکومت تعاون کرے تو کر سکتی ہے، غریب لوگوں کو مہربانی کرو، حکومت ایسا کچھ مہربانی کرے، ایسا کشے کہانی، ایسا کرے، ایسا غریب ہوں، مہربانی کرو۔